لازمی ہے ہاں اچھا میں کہہ رہا ہوں عورت زیادہ افضل ہے یا مرد زیادہ افضل ہے یار ہر کے اپنا مقام ہے ہاں مرد اپنا مقام ہے عورت اپنا مقام ہے اوہ تو ٹھیک ہے اپنا مقام ہے لیکن زیادہ کون افضل ہے عورت افضل ہے مرد افضل ہے یار افضل تو جوان مرد ہے اچھا مرد افضل ہے اچھا میں کہہ رہا ہوں جنا گونگا پانی کیویں منگسی گونگا پانی کیویں منگسی ہاں پانی لیو اندھا کینچی کیویں منگسی اندھا باز دے اندھا لا نہیں سکتا کیا اندھا لا کی بن سکتا چل ہی کی منگسی ایو منگسی کو کر کر منگسی السلام علیکم مامو کیا حال مامو ٹھیک ہیں کی مل لے لے اپنے سے اپنے ویچنے ودو جی جی ماشاءاللہ کتنے دن اس 3000 دے 3000 دے جی جی کیا ہو جائے تو ریٹ کیوں آئی تھی اگلے ریٹ کیوں چڑھیا کھڑے ہوتے ہیں منڈی دا یار حکومت سارے تے چڑھی گڑی ہے سلام علیکم مامو کیا حال ہے خریات ہے ٹھیک ٹھاک کیا نام ہے تیرا نعمت اللہ نعمت اللہ نام ہے مامو دا مامو سے میں گال سو گونگا پانی کی منگسی ایویں منگسی بیا کیویں ایویں اندھا کینچی کی منگسی اندھے دا کیا پتہ چلا کیویں منگسی یار اندھا ہے اسی پانی دے بیا گونگا پانی کی منگسی گونگا آواز تو سکدا نہیں نا او شدا اشارہ کر دی بیا اچھا اشارہ کر سی تے اندھا کینچی کی منگسی اندھا ہے بھا لگاو لا تو سکدے نا آکسیجن کینچی دے گونگا تو نہیں اندھا ہے ہاں ہاں پیو تے اشارہ ہی کرے سی تے آلے سی صحیح اشارہ کرے سی لے سی کرے سی ہاں ٹھیک نام میں کہہ رہا ہوں عورت زیادہ افضل ہے یا مرد زیادہ افضل ہے عورت افضل ہے عورت افضل ہے عورت نہ کری افضل چھوڑے ہوئے عورت زیادہ افضل ہے یہ بابا لا تو جنا اشارہ کیتی میں پرتے میں تو مکرسا تیرا میں کوئی رسا میں تو رسا گونگا پانی کی منگسی گونگا پانی کی منگسی ہاں گونگا اشارہ دسی کی میں اشارہ نے سب سمجھا طریقے نال ای میں پانی ای میں یا ای میں ای کیوں نا ایک گلاس ہے اچھا ایک گلاس ہے اے بوکے بوکے تے مانگ سکدے بالکل اچھا میں غلط جان نہ بڑھایا کرو یار گلاس اچھا میں کہہ رہا اندا کینچی کی منگسی والا اندا کینچی اندا ہے بھا لگا بول تو سکدے ہلا تو سکدے ترا غلام شبیر غلام شبیر اچھا مامو سوال اتاریا سے عورت زیادہ افضل ہے یا مرد زیادہ افضل ہے مامو مامو شرم کر گئے مامو ویسے کچھ مامو شرم کر گئے یار ہاں تیرے کی دیانا میں کیو دسا تو مامو میں کہہ رہا ہوں عورت زیادہ افضل ہے مرد زیادہ افضل ہے تیری شادی ہے کتھا شادی جا کوار مرد ودے ہیں اے یار مکا سٹے میں کہہ رہے صاحب گونگا پانی کی منگسی گونگا پانی منگسی آپ آئے آپ آئے اشارہ دے سی کہ ہوں گال کرنے کی میں اچھا اچھا ہم کینچی کی منگسی کینچی کی میں منگسی گونگا ہی منگسی ہم دے جی زبان تا ہے پہینا ہم دے کینچی منگسی بھی اچھا ہے تو کوئی اشارہ یہ کرنا کہ زبان پہلے تو گونگے الدا لئی پہ ہمیں پہلے گونگے بات اندھا آگے والا گونگا پانی کی منگسی اللہ پاک کو کوئی پیسے گونگا کیتے تو پانی بھی کوئی ذہن نکلا دے سکتے ایسے تو لے اٹھا ہے نہ نہ کہ بندے کو اگر پانی منگسی تو یہ ٹھیک ہے کہ بندے کو اگر پانی منگسی کیا منگسی آیا نو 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 آیا یہ منگسی چلو ٹھیک ہے اندھا کینچی کیا منگسی اندھا کینچی منگسی اندھا اللہ تو سکتے ہم ضروری اشارہ کرنے نا موک منگسی نا ہاں کینچی منگسی بیا اندھا کینچی کپڑے سینے اپنے عوام دے سری انٹرویو دے والا کوئی کو نہیں تھا السلام علیکم مامو کیا حال ہے عورت افضل ہے یا مرد افضل ہے زیادہ عورت عورت زیادہ افضل ہے بھائی کیا وجہ یہ پتہ نہیں یہ کیا ہے اے پتہ کو نہیں افضل زیادہ عورت ہے جی ہاں جڑا کم کرے بنا عورت دیکھن کرے جی عورت دیکھن دار کم کیتے کرو ٹھیک ہے تا السلام علیکم مامو کیا حال ہے کتنا گھر ہے نہیں کو پتہ ہے اسمبھو اسمبھو گھر تو رہو کیویں پتہ ہے بلانے بلانے بانے سوال کچھ کرے گا میں کہہ رہا ہوں عورت زیادہ افضل ہے یا مرد زیادہ افضل ہے اے بک پتہ ماما اے بک پتہ کون اچھا میں تو سارے سوال کون زیادہ افضل ہے کسے کو نہیں سا کے بکریا پوچھ تو دیکھ کتنے کوئی بات نہیں جانا والا بندہ ویجل دیکھا دکھا دکھا جانا والا بندہ اے قسم میرے جان والا بندہ اے مامو السلام علیکم میں پہچانے وے جی پہچانے وے نا جی جی چنگی طرح دے اج میں کہہ رہا ہوں عورت زیادہ افضل ہے یا مرد زیادہ افضل ہے جی
عورت زیادہ افضل ہے یا مرد زیادہ افضل ہے؟ مرد مرد جھوٹ جھوٹ سے بول کے لوگوں کو اسکیمیں بتا دے مرد زیادہ افضل ہے خان سے بڑے کرنا عورت زیادہ افضل ہے نہ وہ آکھے پیا گونگا پانی گونگا گونگا پانی مامو دور کو جائے کے کھلے کر تام اترو آیا السلام علیکم کیا حال ہے کیا حال ہے ٹھیک ہے اچھا میں گال سو گونگا پانی کے منگسی مامو عورت زیادہ افضل ہے مرد زیادہ افضل ہے مقام درجہ زیادہ مرد زیادہ افضل زیادہ مطلب عورت مرد ہے خیال کرو مامو سائیڈ دے والے کرے ہاں ڈریا کرے مانی صاحب مچ پوسی والا